अस्सलाम वालेकुम। भाई ने सवाल किया है कि शाह साहब आप अपने अंदर देखना क्या है। इसका सिंपल तो जवाब है कि आपने अंदर अपनी हकीकत को देखना है, लेकिन वो हकीकत है क्या उसको ज़रा समझिए। ये आगे भी कितनी दफ़ा इस सवाल से मिलता जुलता जवाब दे दिया गया है, लेकिन चले मज़ीद वजाहत कर देता हूँ। अब आप जब बैठ जाते हैं, आंखें आपकी बंद हैं और आप अपने सर के अंदर ध्यान करते हैं, आप कोई अपने सर की शक्ल नहीं बनाते, कोई बाल नहीं बना रहे, सिर्फ आप ध्यान कर रहे हैं। और इसमें पहले थोड़ा सा समझ लीजिए कि हम हकीकत में एक स्पिरिचुअल लाइट हैं, हम एक रूहानी रोशनी हैं जिसका शऊर है अपना। तो खैर, जब हम अपने सर के अंदर ध्यान कर रहे हैं तो वैसे तो हमारा जो सर है उस पर बाल हैं, फिर दिमाग है, उसमें बड़ी नालियां हैं, सारा कुछ है। हम उन नालियों को कुछ भी नहीं देखते, वो तमाम, क्योंकि वो तमाम नालियां ही बेकार हो जाएंगी, वो सारा ही कुछ बेकार हो जाएगा अगर आपके मट्टी के जिस्म से अभी रूह निकल जाए, अभी वो एनर्जी निकल जाए। तो हम रिलैक्स होकर सिर्फ अपने ध्यान को, अपनी तवज्जो को उस तरफ लेके जाते हैं सर के अंदर। जब हम ध्यान लेके गए हैं तो आस्ता आस्ता सर के अंदर में मौजूद जो एनर्जी है, जो रोशनी है, जो रूह है, वो हम पर आश्कार हो जाएगी। लेकिन अगर हम एक ही पॉइंट से उस एनर्जी को ज़्यादा लेते हैं तो वो एक तरफ से ज़्यादा एनर्जी महसूस होगी, दूसरी तरफ नहीं होगी। वो जो एनर्जी है, जो रूह है, हमारे पूरे जिस्म के अंदर है, वर्किंग कर रही। तो इसलिए हम उसको स्टेप बाय स्टेप सर के अंदर, चेहरे पे, गले में, बाजुओं में, पेट में, सीने में, टांगों में देखते हैं। दोबारा समझ लीजिए, हम कुछ भी नहीं करते, किसी किस्म की शक्ल नहीं बनाते। आप जब न्यूट्रल है, आप सिर्फ अपना ध्यान उधर लेके जाते हैं। शुरू शुरू में अगर कुछ स्केच बन भी जाता तो इट्स ओके, स्केच तो आना ही आना है आपको। लेकिन आपकी बंद आंखों से अपने कॉन्शियस को, अपने शौर को उधर लेके जाते हैं तो आपके ऊपर आस्ता आस्ता वहाँ पर मौजूद जो एनर्जी है, जो रूह है, वो आश्कारा होना शुरू हो जाती है। जब वो आश्कारा होना शुरू होती है तो वो, आगे भी बताया गया था कि एक नुक्ते से बनने शुरू हो जाते हैं रोशनी के, फिर वो रोशनी बढ़ती है और एक मेन नुक्ता सा बन जाता है, जिसे बाबा बुल्ले शाह ने कहा था कि गल एक नुक्ते विच मिलती। वो बेसिकली आपकी तीसरी आंख के जागने की निशानी है। तो वहीं से आप एक लम्हे के बाद, लतीफ़ा रूही एक्टिव होने के बाद, अपने मट्टी के जिस्म से अलग हो जाते हैं। लेकिन आप मरे हुए नहीं होंगे, आप कायम होंगे और फिर आपका आगे एक वर्किंग शुरू हो जाती है। तमाम आलमीन में से आप गुजरते हैं। इसमें थोड़ा सा इजाफा कर दूँ कि तमाम सलासल अच्छे हैं, बेहतर है, लेकिन ये जो चिश्ती साबरी हैं, इनकी बात थोड़ी सी अलग है और कमाल बात है इनकी। जो चिश्ती साबरी सिलसिले से होते हैं, ये एंड पे जाके जो नूर की तजल्ली इनके सामने मेन आता है, तो ये बिल्कुल आमने सामने उस नूर को लेते हैं। और जो मेरे दादा हजूर हैं, हज़रत पीर सैयद सिद्दीक़ शाह साहब, इनकी जो अपनी रूहानी कफ़ियात थी, ये पहले मट्टी जिस्म से निकले, फिर इन्होंने वर्किंग की, अपने मुर्शिद के रूहानी दरबार तक रसाई हासिल की, फिर ख्वाजा गरीब नवाज़ के दरबार तक रसाई हासिल की। तो ख्वाजा गरीब नवाज़ साहब ने कहा कि बेटा आपकी मंजिल मुझसे आगे है। फिर आगे वर्किंग शुरू की। एक जगह फिर को थोड़ा सा रोका गया, फिर वहाँ से भी आगे गए। तो एन जब वो नूर आया तो आप कहते थे कि भाई, मैंने कहा कि अब मैंने इस नूर को ज़मीन में ही ज़मीन पर लेकर आऊँगा। तो ज़मीन पर नूर आया, तजल्ली आई, वहाँ पर फिर इनको मुकाम में फ़ना फिल्ला और बका बिल्ला हासिल हुआ। वो शऊर है अपने मेन सोर्स तक जाने का, उस मेन एनर्जी तक जाने का। तो जो चिश्ती साबरी सिलसिला है, इसको फ़कीयत है। सिलसिला चिश्ती साबरी में छोटे मोटे पौधे कोई नहीं होते, कम से कम ख्वाजा का, और बड़े से बड़ा तो फिर पौधे की मिसाल ही कोई नहीं। और जब मैंने अपनी भी रूहानी कफ़ियत में देखा तो बिल्कुल ऐसे ही देखा कि जो चिश्ती साबरी सिलसिला है, ये बड़े निडर होते हैं और ये बिल्कुल ऐन इश्क में ये आगे पहुँचते हैं। ये कफ़ियत इसलिए नहीं बताई जाती कि कितने बंदों को पता नहीं क्या से क्या लगना शुरू हो जाता है, क्योंकि अलग अलग कफ़ियत है। तो खैर, वो आप इंशाल्लाह इसमें ख़ुद देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। और ख़ास तौर पे जो हज़रत पिया साबर हैं चिश्ती साबरी सिलसिले में, इनका भी एक अलग मुकाम है। इसी तरह मीरां जी बीक हैं, और मेरे जो दादा हजूर हैं पीर सैयद सिद्दीक़ शाह साहब, उनकी भी मिसाल कमाल है। आप इंशाल्लाह फ्यूचर में देखेंगे ये तमाम चीज़ें हमें दिखाई जाती हैं।
تو جیسے ایک خاندان کی جاگیر آگے ان کی اولاد کو منتقل ہوتی ہے، ایسے ہی جو روحانی بندے ہوتے ہیں ان کا علم بھی، جو ان کی محنت ہوتی ہے وہ آگے ہمیں منتقل ہوتی ہے۔ جتنے بھی سلسلہ چشتی صابری کے بزرگ ہیں ان کی جو محنتیں ہیں، جو ریاستیں ہیں، وہ آگے اپنے اسٹوڈنٹ کو دیتے ہیں، پھر وہ آگے اسٹوڈنٹ اس کو آگے دیتا ہے اور بہتر کر کے اور بہتر کر کے، اسی طرح سے یہ ہم چیز لیتے ہیں۔ تو سلسلہ علی چشتی صابری جو ہے، اس میں جو کفیات ہیں وہ کوئی ڈرنے والی یا کوئی ایسی پریشانی والی نہیں ہے، بڑی ہمت اور جذبے والی ہیں، اور بندہ بڑا پرسکون سا رہتا ہے ان کفیات میں، اس کو کوئی ٹینشن بھی نہیں بنتی۔ باقی یہ تو اپنی اپنی باتیں ہیں، کوئی کہتا ہے وہ بڑا ہے، وہ کہتا ہے وہ بڑا ہے، حقیقی علم والوں کی سے غرض نہیں ہوتی، اور یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ بھئی ہم بھی کچھ ہیں کہ نہیں۔ ہمارے بابا جی بھی ہمیں کہا کرتے تھے کہ بھئی میں نے تو یہ علم لیا، میں نے یہ نور لیا، تم نے کیا لیا؟ تو بعد میں ہمیں ان کی باتوں کی سمجھ آئی کہ بیسکلی وہ کیا چاہتے تھے، وہ ہمیں موٹیویٹ کرتے تھے کہ تم نے بھی یہ علم لینا ہے، تو یہ ان کا احسان ہے۔ اور جو بھائی نے آگے بھی ایک سوال پوچھا تھا کہ مرشد کیا کرتا ہے، اس کو بھی تھوڑا سا ساتھ لگا لیجئے کہ مرشد آپ کی رہبری کرتا ہے، آپ کو تیار کرتا ہے اس علم کے لیے، آپ کی رہنمائی کرتا ہے اور بہترین طریقے سے رہنمائی کرتا ہے، اور آپ کو ایک زیرو سے لے کر کہاں تک لے کے جاتا ہے، سمجھا کر جو سوال آپ کے ذہنوں میں اٹھتے ہیں ان کو بہتر کرتا ہے۔ یہ تھوڑا سا مزید اس میں اضافہ کر لیجئے، جب ہم ریلیکس ہو کر اپنے اندر دیکھتے ہیں تو ہمارے اوپر عین حقیقت کھلتی ہے، کیونکہ ہم کو لفظ تو بنا نہیں رہے، کچھ سوچ بھی نہیں رہے، مائنڈ ساکن ہے، برین ساکن ہے، جب یہ دونوں ساکن ہیں تو حقیقی روح آشکارا ہوگی نا۔ یہی تو اس سلسلہ علی چشتی صابری میں کمال ہے کہ یہاں پہ آپ ریلیکس رہتے ہیں، اور یہ لوگ کافی کچھ کیسی دمالے ڈال رہا ہے، کیا کن پرابلمز میں پھنسا ہوا ہے، ابھی کچھ ویڈیوز بھی آپ کو جاری کی جائیں گی۔ لیکن میرے بابا جی ان کو اچھا نہیں سمجھتے تھے، وہ کہتے تھے کہ بھائی لاکھوں جوگی مر گئے سرما پاکے کھے، کہ یہ جو لاکھوں لوگ ہیں محنتیں کرتے رہتے ہیں، تھک جاتا ہے، کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ آگے وہ فرماتے تھے کامل گر کا بال کا کہ سر پاوے کھے، جو کامل گر ہوتا ہے، کامل مرشد ہوتا ہے، کامل استاد ہوتا ہے، وہ ایسے کام نہیں آپ سے کرواتا، اتنے مشکل کام نہ آپ کو جنگلوں میں بھیجتا ہے، نہ آپ کو قبرستانوں میں بھیجتا ہے۔ ایک دوست مجھے کہتے ہیں جی آپ کو وہ قبرستان میں جا کر عمل کرتے ہیں، قبر پھٹ جاتی ہے، وہ عمل آتا ہے۔ اب میں نے کہا بھائی یہ جب وہ ایک قبر پھٹتی ہوگی تو ویسے اگر چھوٹا سا زلزلہ آ جائے تو ہم جو ہیں اپنے گھروں سے بھاگ جاتے ہیں، سارے اکثر لوگ جو ہیں، اور میں جھٹکے سے شروع ہوتے ہیں۔ جب وہ قبر پھٹے گی، اب پتہ نہیں آپ اس کو دائیں کہہ رہے ہیں پھٹے گی کہ بائیں طرف کہہ رہے ہیں پھٹے گی، اوپر پھٹے گی کہ نیچے پھٹے گی، تو جب چلو کچھ نہ کچھ تو فزیکل چینج آئے گا اس قبرستان میں، تو جو ساتھ والے قبریں ہیں ان کا کیا حال ہوگا، اور اگر وہ سارا ہی نکلا ہے باہر وہ کہیں گے جناب ہمیں کیا کر دیا، تو پھر تو آگے سے وہ جواب دینے کی بجائے لڑنا شروع کر دیتے۔ اسی طرح سے کچھ کہتے ہیں جی وہ قبر پر سوار ہوں، پھر وہ قبر آپ کو اٹھا کے اوپر لے جائے گی۔ اچھا جب وہ قبر آپ کو لے کے جا رہی ہے اوپر، فزیکلی چینج آ رہا ہے، تو اتنی دیر اس قبر میں کیا ہوگا؟ آپ اس میں 100 دلیلیں دے لیں، یہ ہوگا وہ ہوگا، لیکن وہ سب ایسے ہی ہے، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ غور کیا کریں ان باتوں پر، حقیقی علم کی طرف آئیں، آپ کن چکروں میں پڑ جاتے ہیں۔ حقیقی علم آلریڈی آپ کے اندر ہے، آلریڈی آپ کے اندر ہے۔ جس سے میرا جی بیک نے کہا تھا کہ بیکھا ہر کی گٹھری میں لال ہے، جب لال آپ کے اندر ہے تو آپ کو قبرستانوں میں جانے کی کیا ضرورت پڑی ہے، آپ کو جنگلوں میں جانے کی کیا ضرورت پڑی ہے؟ اور اللہ پاک نے آپ کو حکم دیا اپنے اندر دیکھنے کا، اللہ پاک نے آپ کو کوئی مشکل کام دیے ہیں کہ یہ کرو وہ کرو، بس ریلیکس ہو کر اپنے اندر دیکھو، جب آپ کے اندر سے وہ حقیقی لال نکل آئے گا، ہیرا نکل آئے گا، سارا کچھ مل جائے گا۔ اس کو میرے بابا جی نے کہا تھا، دادا حضور نے کہا تھا کہ اصل چیز انسان کے اندر ہے، اور وہ کہا کرتے بھئی اصل تو تمہارے اندر ہے، اس چیز کو ڈھونڈ لو۔ اسی طرح کچھ ایتھسٹ لوگ ہوتے ہیں، کافر لوگ، ان سے بھی بعض دفعہ مناظرہ ہوا ہے، وہ روح کو نہیں مانتے۔ میں نے کہا بھائی روح کو نہ مانو، کوئی ایسی بات نہیں ہے، یہ بتاؤ اگر روح نہیں مانتے آپ تو آپ کے اندر جو انرجی چل رہی ہے، جو اس وقت ورک کر رہی ہے،
ابھی آپ کی ڈیتھ ہو جائے تو وہ انرجی کہاں جائے گی؟ کیونکہ آپ کے مطابق انرجی نہ تو پیدا کی جا سکتی ہے نہ فنا کی جا سکتی، ہاں اس کی ایک شکل کو دوسری شکل میں بدلا جا سکتا ہے، تو انرجی کہاں جانی ہے؟ وہ انرجی کہاں جائے گی؟ جو آپ کے اندر انرجی ورک کر رہی ہے اس انرجی کو ڈھونڈ لو، جب اس انرجی کو ڈھونڈ لو گے، سمجھ لو گے اس انرجی کو، تو حقیقت آشکار ہو جائے گی کہ نہیں ہو جائے گی؟ تو یقین کریں وہ بندے کو بات سمجھ آئی اور اس نے وہ بات سیکھی سمجھی، ماشاءاللہ آگے وہ اب کافی اگلے اسٹیپس میں پہنچ چکا ہے۔ ہمارے کافی دوست ہیں جنہوں نے اس مشق کو کیا اور انہوں نے ماشاءاللہ کافی آگے تک کی ہے۔ تو یہاں پہ دوبارہ ایک دفعہ رپیٹ کر رہا ہوں کہ آپ نے ریلیکس ہو کر کچھ بھی نہیں کرنا، صرف اپنے دھیان کو ادھر لے جانا ہے باری باری۔ جیسے جیسے آپ اپنی توجہ ادھر لے کے جا رہے ہیں وہاں پر موجود انرجی آپ پر ڈی کوڈ ہو رہی ہے، آہستہ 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 ترقی کرتے کرتے آپ اس قابل ہو جاتے ہیں کہ آپ اس جو انرجی آپ کے اندر چل رہی ہے اس کو سارا کا سارا سمجھ لیتے ہیں، اور وہ انرجی آپ خود ہی ہیں، وہی ہیں آپ حقیقت میں، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ جب وہ انرجی کا آپ کو پتہ چل گیا تو پھر بات ختم ہو گئی۔ امید ہے بھائی کو سوال کی سمجھ آ گئی ہوگی۔